بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سامعین، قیامت کی نشانیوں کا سلسلہ چل رہا تھا، اور ان نشانیوں کا بیان ہو رہا تھا جو ظاہر ہوئیں اور ختم ہو گئیں. ان میں سے بعض نشانیاں جو ظاہر ہوئیں اور ختم ہو گئیں، ان کا ذکر آج کی مجلس میں ہوتا ہے، پھر آگے بڑھتے ہیں. دیکھیے، وہ نشانیاں جو ظاہر ہوئیں اور ختم ہو گئیں، ان میں سے ایک نشانی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عام موت لکھی ہے. جیسا کہ پچھلی حدیث جو صحیح بخاری کے حوالے سے بیان کی گئی، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا تھا، ثم موتان یأخذکم قعاص الغنم، پھر ایک عام موت آئے گی جو بکری کو جو بیماری ہوتی ہے اس کی طریقے سے تمہیں پکڑے گی. یہ موت، اس سے اشارہ علماء کہتے ہیں کہ یہ اس طاعون کی طرف سے ہے جو 18 ہجری میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں مقام امواس، جو شام کا ایک علاقہ ہے، وہاں سے شروع ہوا تھا، اور آہستہ آہستہ وہ چلتے چلتے پورے شام کے اندر پھیل گیا، پورے شام میں پھیل گیا. اور اس سے اس قدر اتنی زیادہ موت واقع ہوئی کہ بعض مؤرخین کا کہنا ہے کہ اس سے 25,000 مسلمانوں کی وفات ہوئی ہے، 1-2 ہزار نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ طاعون پھیلا تھا اور پورے شہر کو ہی نہیں بلکہ پورے شام کو اپنے علاقے میں لے لیا تھا. اس طاعون کے اندر بعد بڑے بڑے کبار صحابہ بھی وفات پائے تھے، کام آئے تھے. مثال کے طور پر حضرت ابو عبیدہ، جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کا امین، یعنی جسے امانت دار کہا جائے، اس امت میں سب سے زیادہ امانت دار جسے کہا ہے، وہ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. وہ فوج کی کمانڈر تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں، اور یہ ان لوگوں میں ہیں جن کے بارے میں حضرت عمر رضی اللہ فرمایا کرتے تھے، حضرت عمر رضی اللہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر مجھے بغیر مشورے کے کسی کو خلیفہ بنانا ہوتا تو حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ کو خلیفہ بناتا. اس طاعون کے اندر ان کی بھی وفات ہوئی ہے. اسی طریقے سے اس طاعون میں حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بڑے پائے کے صحابہ تھے، اور پائے کے صحابہ ان کا مقام اس سے اندازہ لگائیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، اس امت میں حرام اور حلال کا سب سے زیادہ علم رکھنے والا اگر کوئی ہے تو وہ معاذ بن جبل ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جو موت عام واقع ہوئی ہے، طاعون ہوا ہے، ان کی بھی وفات ہوئی ہے. تو گویا کہ یہ بھی وہ علامت ہے جو ظاہر ہوئی اور ختم ہو گئی. اسی طریقے سے وہ علامتیں قیامت کی جو ظاہر ہوئی اور ختم ہو گئیں، اس حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عام فتنے کو قرار دیا ہے. یعنی ایک ایسا فتنہ ظاہر ہوگا، ایک ایسا فتنہ ظاہر ہوگا جو عرب کے تمام لوگوں کو یا عرب کے تمام گھر اس کے اندر ملوث ہو جائیں گے. اس فتنے سے مراد شاید حضرت عمر، حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد جو فتنہ اس امت میں ظاہر ہوا ہے، وہ ہے کہ ان کی وفات کے بعد مسلمان تقریباً 1-2 سال نہیں، دسیوں سال تک مسلمان خونریز اور جنگ کے اندر آپس میں مشغول رہے، یہاں تک کہ ان کی فتوحات کے آگے کا سلسلہ ایک وقت آیا اور بند ہو گیا. بلکہ مؤرخین نے لکھا ہے کہ اس فتنے کی وجہ سے جو دو جنگیں خاص طور پر ہوئی ہیں، جنگ جمل اور جنگ صفین، ان دونوں جنگوں کے اندر 90,000 مسلمان شہید ہوئے ہیں. تو یہ وہ فتنہ ہے جو ظاہر ہوا اور ختم ہو گیا. اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
کہ قیامت کی وہ نشانیاں جو اس حدیث کے اندر بیان کی گئیں, جس میں چھ نشانیاں بیان کی گئی تھیں, ایک نشانی آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمایا کہ خون ریز لڑائی ہوگی, جس کا ذکر جیسا کہ ابھی ہم نے اس سے پہلے کہا تھا, اس کا ذکر قیامت کی ان نشانیوں کے ضمن میں آئے گا جو ابھی ظاہر نہیں ہوئی ہیں. اس کے بعد قیامت کی ایک وہ نشانی جو ظاہر ہوئی اور ختم ہو گئی, یہ نشانی عجیب و غریب ہے, دنیا کی تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی. وہ نشانی ہے حجاز مقدس سے ایک آگ کا ظاہر ہونا, ایک آگ کا ظاہر ہونا. صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی, قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک کہ حجاز سے ایک آگ ظاہر ہو, ایک آگ اٹھے کہ اس آگ کی روشنی میں بصرہ کے لوگ اپنے اونٹوں کی گردن کو دیکھ لیں. آپ ذرا غور کریں, مدینہ منورہ سے بصرہ 900 کلومیٹر کی دوری پر ہے, 1-2 کلومیٹر کی دوری پر نہیں ہے. مدینہ منورہ سے بصرہ شام کا شہر ہے, آج اردن اور سوریہ کے بارڈر کے اوپر واقع ہے. یہ شہر مدینہ منورہ سے تقریباً 900 کلومیٹر کی دوری پر ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت اس وقت تک ظاہر نہیں ہوگی جب تک کہ مدینہ منورہ سے ایک آگ نہ اٹھے جس آگ کی روشنی میں لوگ اونٹ کی گردن کو کہاں پر دیکھ لے, بصرہ میں دیکھ لیں. ساتھیو, اے آگ بھی ظاہر ہوئی اور ختم ہو گئی ہے. یہ عجیب و غریب آگ تھی. یہ آگ 3 جمادی الآخرہ 654 میں ظاہر ہوئی ہے. 3 جمادی الآخرہ 654 میں جمعہ کی رات سے ظاہر ہوئی ہے اور برابر بڑھتی گئی ہے. ہوا یہ ہے کہ مدینہ منورہ کے مشرقی جانب سے اور جہاں پر آج احد پہاڑ واقع ہے, اس کی دائیں جانب سے ایک اچانک آگ اٹھی ہے. اس سے پہلے عجیب و غریب آواز شروع ہوئی ہے, مدینہ منورہ کے لوگ سنتے رہے اور 3 دن تک یہ آواز آتی رہی اور اتنے زور کے جھٹکے اور زلزلے آتے رہے کہ مدینہ منورہ کی دیواریں ہل گئیں, ان کی چھتیں پھٹ گئیں. 3 دن تک یہ شور رہا, لوگوں نے یہ سمجھا کہ اب قیامت آنی چاہتی ہے, اس قدر پریشان ہوئے. 3 دن کے بعد اسی طرف سے ایک آگ اٹھتی ہے اور آگ 2 میناروں یا 3 میناروں کی شکل میں تھی اور اتنے اونچے جاتی ہے کہ اس کی مثال دی ہے کہ آپ مسجد کے جو میناریں بناتے ہیں وہ 3 میناروں کو ایک دوسرے پر رکھے, اتنی اونچائی پر وہ آگ گئی تھی. اور وہ کوئی معمولی آگ نہیں تھی کہ اس کی روشنی میں 900 کلومیٹر دور رہنے والے لوگوں نے اندھیری رات میں اپنے اونٹ کی گردن کو دیکھ لیا تھا, بلکہ مورخین نے لکھا ہے اس آگ کی روشنی میں اتنی دور یعنی 900 کلومیٹر کی دور پر رہنے والے لوگوں نے جو اونٹ پر سوار تھے انہوں نے خط کو بھی لکھ لیا تھا. آپ اندازہ لگائیں کہ یہ آگ کتنی تیز رہی ہوگی. اور یہ آگ 1-2 دن نہیں ہے, وہاں سے چلی اور بڑھتی گئی ہے, یہاں تک کہ وادی شدا اور مدینہ منورہ کی وادی جو ہے آگ سے بھر گئی. جس جگہ سے یہ آگ نکلی تھی گویا پانی ابل رہا تھا اور آگ ایسے بہ رہی تھی گویا جیسے پانی کا سیلاب چلتا ہے. یہاں تک کہ آہستہ آہستہ مدینہ منورہ کے قریب آ گئی, سارے لوگ پریشان ہو گئے. یہاں تک کہ وہاں کے حاکم سے کہا, حاکم نے سچی توبہ کی, تمام جو اس کے غلام تھے ان کو آزاد کر دیا. لوگ بھاگ کر کے آئے مسجد نبوی میں, روضہ میں کھڑے ہو کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں کرنے لگے. تو اس دعا کا اثر تو یہ ہوا کہ وہ آگ مدینہ منورہ کی طرف بڑھنا تو رک گئی لیکن اس کی طرف مشرق کی طرف پوری بڑھتی رہی, یہاں تک کہ تقریباً آدھے سے زیادہ مدینہ منورہ کو اپنے گھیرے میں لے لیا. اور یہ آگ ساتھیوں 1 مہینے سے زیادہ, بلکہ ایک بہت بڑے مورخ امام ابو شامہ ہیں, بہت بڑے عالم ہیں, وہ بیان کرتے ہیں کہ 5 رجب کو جو خط میرے پاس لکھا گیا تھا, 5 رجب کو گویا 1 مہینے کے بعد, 5 رجب کو جو خط میرے پاس لکھا گیا تھا تو خط لکھنے والوں نے اس وقت کہا کہ آج بھی یہ آگ برابر بڑھتی ہی جا رہی ہے اور کم نہیں ہو رہی ہے. اس کے بعد مسلمان
مسلمانوں کی دعا سے وہ آگ تھمی اور مدینہ منورہ کے لوگوں کو سکون ہوا. علی کل حال یہ موضوع بڑا طویل ہے, اس آگ کے بارے میں تفصیل صرف یہاں یہ بیان کرنا مقصد ہے کہ یہ وہ نشانی ہے جو ظاہر ہوئی اور ختم ہو گئی. اسی طریقے سے جو نشانیاں ظاہر ہوئی اور اس کے اندر برابر اضافہ ہو رہا ہے, اور یہ نشانیاں بہت زیادہ ہیں, ہم ان تمام کا شمار نہیں کر سکتے. البتہ ان میں سے بعض نشانیاں بطور مثال کے ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں. دیکھیے, پہلی وہ نشانی یہ ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حضرت انس بن مالک سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ان من اشراط الساعه ان يرفع العلم ويثبت الجهل ويشرب الخمر ويظهر الزنا. گویا کہ اس حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی چار نشانیوں کا ذکر فرمایا, اور ایک نشانی وہ بھی آپ نے بیان فرمائی کہ زنا اور فواحش بہت عام ہو جائیں گے. یہ ایسی نشانی ہے ساتھیوں جو ظاہر ہو چکی ہے, آج ہم اس کا مشاہدہ کر رہے ہیں کہ پوری دنیا کے اندر زنا, فواہش, گندی چیزیں, گندی فلمیں, بلکہ آج یہ چیز اس قدر عام ہو گئی ہے کہ ایک مسلمان کو اپنے بچوں کی حفاظت کرنا اس سے ایک مشکل ترین کام ہو چکا ہے. ایک مشکل ترین کام ہو چکا ہے ایک مسلمان اس بلا سے اپنے بچوں کی حفاظت فرمائیں. آج ان کے موبائل میں, ان کے لیپ ٹاپ میں, ان کے اس آلے کے اندر جو جیب میں لیے ٹہرتے رہتے ہیں, وہ اپنے کمرے میں بیٹھ کر کے, اپنے بستر میں بیٹھ کر کے وہ گندے گندے مظاہر کا اور گندے گردے مناظر کا جو مشاہدہ کرتے ہیں, اور پھر اس کا اثر ان کی خود زندگی پر ہوتا ہے. یہ چیزیں دیکھ کر کے کتنی شریف زادیوں نے اور کتنے شریف زادوں نے زنا کا پیشہ اختیار کر لیا ہے. یہ ایسی نشانی ہے جو ظاہر ہوئی اور برابر ظاہر ہو رہی ہے, اور یہ نشانی اللہ عالم بڑھتی ہی جائے گی, بڑھتی ہی جائے گی, اس حد تک بڑھے گی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ایک شخص ایک عورت کو پکڑے گا اور مین روڈ کے اوپر اس کے ساتھ زنا کرنا شروع کر دے گا, جیسا کہ بعض ملکوں میں اس چیز کا مشاہدہ کیا جا رہا ہے. اگر ہمارے معاشرے میں اس چیز کا مشاہدہ کم ہے, حالانکہ اس چیز کو اگر آپ غور کریں تو آج ہمارے یہاں پارکوں میں, آج ہمارے یہاں کلبوں میں یہ چیز ایسی ہے جو بالکل ظاہر ہونے والی ہی ہے, بلکہ بعض جگہ بالکل ظاہر ہے. بعض پارکوں میں اگر آپ جائیں, بعض کھیل کے میدانوں میں آپ جائیں, بعض تھیٹروں میں آپ جائیں, تو وہاں اس چیز کا آپ کو مشاہدہ کیا جا رہا ہے کہ لوگوں کے سامنے اس چیز کا اظہار ہو رہا ہے, اور یہ قیامت کی وہ نشانی ہے جو بڑھ رہی ہے اور بڑھتی جا رہی ہے. یہاں تک صورتحال ہوگی کہ مسرد ابو یعلا میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, والذی نفسی بیدہ, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, لا تفنا ہذہ الامہ, یہ امت ختم نہیں ہوگی یہاں تک کہ ایک شخص کھڑا ہوگا اور ایک عورت کو پکڑ کر کے بیچ راستے میں اس کے ساتھ زنا کرنا شروع کرے گا, اس وقت سب سے نیک آدمی وہ مانا جائے گا جو ان سے کہے گا, اللہ کے بندے یہ کام تمہیں کرنا ہی تھا تو کسی دیوار کے پیچھے جا کر کے یہ کام کر لیے ہوتے. علی کل حال عرض کرنے کا مقصد یہ ہے, قیامت کی ایک نشانی فواحش اور منکرات اور بری چیزوں کا ظاہر ہونا بھی ہے. اسی طریقے سے قیامت کی ایک نشانی جو ظاہر ہوئی اور برابر اس کے اندر اضافہ ہے, وہ ہے سود کا عام ہونا. سود آج دنیا کی سب سے بڑی بلا بن کر کے آئی ہے, بلکہ آج سود کو مختلف ناموں کے ساتھ مختلف طریقوں سے لوگ اس کو جائز سمجھنا شروع کر دیے ہیں, حتیٰ کہ بہت سے لوگ جو اہل علم میں جن کا شمار ہوتا ہے وہ بھی بعض قسم سود کی جو ہے اس کے جواز کا فتویٰ دینا شروع کیے ہیں. حالانکہ سود ایک ایسی بلا ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں صراحت کے ساتھ حرام کیا ہے, اور بلکہ اس کے حرمت کے بارے میں جتنی عظیم بڑی دھمکی دی ہے کسی اور گناہ کے بارے میں اتنی بڑی دھمکی نہیں دی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا, اے وہ لوگوں جو ایمان لے آئے ہو اللہ تعالیٰ سے ڈرو
اور جو سودی کاروبار تم کر رہے ہو، جو سودی لین دین تم کر رہے ہو، اس کو چھوڑ دو. اگر تم ایسا نہیں کرتے ہو تو اللہ اور اس کے رسول سے لڑائی کے لیے تیار ہو جاؤ. سوچنے کی بات ہے، یہ معمولی نہیں ہے کوئی اللہ تعالیٰ کے ساتھ لڑائی کرنے کے لیے تیار ہو جائے. اتنا بڑا گناہ ہے، بلکہ سود کی قباحت اتنی عظیم ہے، اتنی بڑی ہے ساتھیوں. چاہے آج انٹرسٹ کا نام دیا جائے، چاہے اسے آج بیمہ کا نام دیا جائے، چاہے اسے جس چیز کا نام دیا جائے، یہ سود ہے. اسلام نے اسے حرام قرار دیا ہے، بلکہ سنن ماجہ وغیرہ کی روایت ہے، ایک درہم یعنی ایک ریال سود کا کھانا اللہ تعالیٰ کے نزدیک 36 بار زنا کرنے سے برا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ سود جس معاشرے کے اندر، جس اقتصاد میں داخل ہوتا ہے، وہاں کی معیشت کو تباہ اور برباد کر دیتا ہے. جیسا کہ آج دیکھا جا رہا ہے، پوری دنیا کے اندر معیشت تباہ اور برباد ہے، بھکمری سے، پریشانی سے لوگ مر رہے ہیں، لیکن سود لینے دینے والے اپنا کاروبار چلائے ہوئے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، بین ید الساعتی الربا والخمر. موجم تبرانی کے اندر حضرت عبداللہ ابن مسعود کی روایت ہے، قیامت سے پہلے، یعنی قیامت کی ایک نشانی ہے، بین ید الساعتی الربا والخمر، سود اور شراب بالکل عام ہو جائے گی، سود بالکل عام ہو جائے گا. بلکہ سنن نسائی کی ایک روایت ہے، سنن ابو داؤد میں بھی حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ لاتین علی الناس زمان، ایک زمانہ لوگوں پر آنے والا ہے، لا یبقا منہم احد الا اکل الربا، کوئی بھی انسان ایسا نہیں بچے گا جو سود نہ کھائے. جو اگرچہ جو سود نہیں کھائے گا، کم سے کم سود کا دھواں اور سود کا بخار تو اس تک پہنچے گا ہی. آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ صورتحال تقریباً پیدا ہو چکی ہے. کوئی بھی گھر ایسا باقی نہیں ہے الا ماشاء اللہ جس کے بارے میں کہا جائے کہ ہاں بھائی اس کے یہاں سود نہیں ہے، کم سے کم وہ سود نہیں لیتا. تو سودی جو بینک ہیں ان سے معاملہ تو کرتا ہے، اگر وہ خود سود نہیں لیتا تو سود لینے دینے والوں کے ساتھ اپنا کاروبار تو کیے ہوئے ہیں. تو یہ چیز آج صورتحال پیدا ہو گئی ہے. علی کل حال، یہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ اور قیامت کی ایک نشانی ہے کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی یا قیامت سے پہلے زنا اور سود بالکل عام ہو جائے گا. اسی طریقے سے قیامت کی ایک نشانی گانے باجے کی چیزوں کا عام ہونا ہے اور لوگوں کا اسے حلال سمجھنا ہے. گانے اور باجے کی چیزوں کا عام ہونا اور لوگوں کو اسے حلال سمجھنا، آج یہ ایسی بیماری ہے ساتھیوں جو بالکل عام ہے. حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے صحیح بخاری شریف میں کہ سیکون فی آخر الزمان، آخری زمانے میں یعنی قیامت سے پہلے میری امت میں ایسے لوگ پیدا ہوں گے، یستحلون الحرا والحریرا والخمرا والمعازفا، جو شراب کو حلال سمجھنا شروع کر دیں گے، زنا کو حلال سمجھنا شروع کر دیں گے، اور ریشم کو حلال سمجھنا شروع کر دیں گے، اور گانے اور باجے کو حلال سمجھنا شروع کر دیں گے. آج ساتھیو یہ وبا اس قدر عام ہو چکی ہے کہ کوئی بھی انسان جتنا پاک اور صاف بننا چاہے وہ اس سے بچ نہیں سکتا ہے کہ وہ باجے کو نہ سنے. روڈ پر جائے گا، جہاد پر سوار ہوگا، گبس کے اوپر سوار ہوگا، کسی گلی سے گزرے گا تو ہر طرف گانے اور باجے کی آواز. بلکہ یہ مصیبت آج یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ ہماری مسجدوں سے، جہاں سے اللہ اور اس کے رسول کی آواز نکلنا چاہیے، قال اللہ قال رسول کی آواز آنا چاہیے، حتیٰ کہ حرمین شریفین سے بھی، اللہ محفوظ رکھے، اللہ حفاظت فرمائے، وہاں سے بھی گانے اور باجے کی آواز آنے لگی ہے. آپ کہیں گے یہ کیسے ہو سکتا ہے، لیکن ساتھیوں یہ ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیشین گوئی جو ہے وہ ثابت ہو کر کے رہی ہے. آج لوگ اپنے موبائلوں کے اندر ایسی ٹون رکھتے ہیں جو باجے کی ٹون ہوا کرتی ہے،
ایسے ٹون رکھتے ہیں جو موسیقی کی ٹون ہوا کرتی ہے، ایسی ٹون رکھتے ہیں جس میں کوئی گانا رہا کرتا ہے، اور وہی چیز مسجد میں لے کے جاتے ہیں۔ میں نے مسجد نبوی میں اپنے کانوں سے سنا ہے کہ لوگوں کے موبائل کے اندر وہ ٹون ہے جو باجے کی ہے اور وہ بج رہی ہے مسجد نبوی کے اندر، نعوذ باللہ من ذالک۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان کہ قیامت سے پہلے باجے اور گانے والوں کی کثرت ہو جائے گی۔ چنانچہ ایک حدیث کے اندر جو طبرانی میں حضرت سہل بن سعد سے مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اور یہ حدیث ہمارے اور آپ کے لیے باعث عبرت بھی ہے، اس سے نصیحت حاصل کرنا چاہیے۔ جیسا کہ ہم نے کہا یہ قیامت کی نشانی ہے، بری ہے، انسان حتی الامکان اس سے بچنے کی کوشش کرے، اور جتنا نہیں بچ پاتا ہے اس کے لیے اللہ تبارک و تعالی سے استغفار کرے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آخری زمانے میں، یعنی قیامت سے پہلے، خسف ومسخ وقذف، تین چیزیں، خسف یعنی لوگوں کو زمین میں دھسا دیا جائے گا، زلزلے آئیں گے اور لوگ زمین میں دھس جائیں گے جیسا کہ آج آپ دیکھ رہے ہیں، ومسخ لوگوں کی صورت بدل جائے گی، یعنی جب وہ ہوں گے تو ہو سکتا ہے ان کی صورت بگڑ جائے یا اللہ تعالیٰ ان کی صورت بندر اور سور کی بنا دے، وقذف اور ان کے اوپر آسمان سے پتھروں کی بارش ہوگی۔ یہ تین مصیبتیں لوگوں کے اوپر آئیں گی، لیکن کب آئیں گی، کیوں آئیں گی، اس کی وجہ کیا ہوگی؟ قیامت سے پہلے ان کا آنا ہے تو کیوں آئے گی، اس کی وجہ کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، آپ سے پوچھا گیا متى ذلك یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، یہ کب ہونے والا ہے کہ ہم لوگوں پر پتھروں کی بارش ہو، اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، ہماری شکلیں بدل دی جائیں، اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے۔ بعض علماء نے شکل بدلنے کا ایک اور معنی لیا ہے، ایک اور معنی لیا ہے کہ انسان کی یہ ظاہری شکل نہ بدلے لیکن انسان کا باطنی مزاج ایسا ہو جائے کہ وہ اس کو نہ سمجھے۔ مثال کے طور پر سور ہے، اس کے اندر غیرت نہیں ہوتی ہے، وہ بے غیرت ہوا کرتا ہے، تو اس طریقے سے انسان بے غیرت ہو جائے، اپنی بیٹی کو، اپنے بیٹے کو، اپنی بیوی کو غلط کام کرتے دیکھے، فحش میں مبتلا دیکھے، اپنی بیٹی کو برائی کرتے دیکھے، زنا کرتے دیکھے، یا غیر لڑکے سے دوستی کرتے دیکھے اور اس کے اوپر اسے غصہ نہ آئے، اسے برا نہ لگے، گویا یہ اس کی صورت مسخ ہو گئی ہے۔ حقیقی جو صورت، اسلامی جو صورت ہونی چاہیے، وہ کیا ہو گئی، مسخ ہو کر کے رہ گئی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا سیکون فی آخر الزمان، قیامت سے پہلے خسف ومسخ وقذف، تین قسم کے عذاب آئیں گے، زمین دھسا دی جائے گی، لوگ زمینوں میں دھس جائیں گے جیسے زلزلوں کے اندر ہوا کرتا ہے، ومسخ ان کی شکل بدل دی جائے گی، وقذف اور ان کے اوپر آسمان سے پتھروں کی بارش ہوگی۔ آج جب زلزلے آتے ہیں لوگوں کے اوپر، یہ فلک نما جو عمارتیں ہیں ٹوٹ کے ان کے اوپر گر جاتی ہیں، گویا پتھروں کی ان کے اوپر بارش ہو رہی ہے۔ پوچھا گیا قیل متى ذلك یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کب ہونے والا ہے؟ تو آپ نے بیان فرمایا اذا ظہرت المعازف والقینات واستحلت الخمر، تین چیز آپ نے بیان فرمائی، یعنی میری امت کے لوگ جب تین کام کرنے لگیں گے، میری امت کے لوگ جب تین کام کرنے لگیں گے، پہلا کام کیا ہے، اذا ظہرت المعازف، جبکہ موسیقی باجا بالکل عام ہو جائے گا، حتیٰ کہ ان کے باجے کی آواز ان کی دینی مجالس، بلکہ اب تو لوگ بعض ایسے چیزیں ایجاد کی ہیں جسے ثواب کا کام سمجھتے ہیں اور وہ باجے ہی سے شروع ہوا کرتی ہے۔ تو اذا ظہرت المعازف، جب باجے زیادہ ہو جائیں گے، والقینات اور ناچنے اور گانے والی عورتیں اور لڑکیاں بہت زیادہ ہو جائیں گی، وظہرت القینات، آج اور آپ دیکھ رہے ہیں کس طریقے سے ان کی کثرت ہو رہی ہے اور لوگ ان کا مشاہدہ ٹی وی چینلوں کے اوپر، نیٹ کے اوپر اور ہر جگہ ان کا مشاہدہ کر رہے ہیں، پارکوں میں اور دوسری جگہ۔ تو آپ نے بول قینات، گانے والی بہت زیادہ ہو جائیں گی، وستحلت الخمر، اور شراب کو حلال سمجھ لیا جائے گا،
جب شراب کو حلال سمجھ لیا گیا اور یہ تینوں چیزیں ظاہر ہوں گی تو قیامت قریب آئے گی۔ یہ وہ نشانیاں بھی ہیں ساتھیوں جو تینوں بیان کی گئیں۔ آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ نشانیاں تقریباً بالکل واضح ہیں اور شروع ہو چکی ہیں اور اس کے اندر برابر اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اسی طریقے سے قیامت کی ایک نشانی جو ظاہر ہوئی ہے اور اس میں برابر اضافہ ہو رہا ہے، جو ظاہر ہوئی اور اس میں برابر اضافہ ہو رہا ہے، اللہ بہتر جانتا ہے کہ اس کی انتہا کہاں تک جا کر پہنچے گی۔ ان میں سے ایک چیز ہے شرک کا عام ہو جانا۔ کس میں؟ غیر مسلموں میں نہیں، یہود و نصارہ میں نہیں، کس میں عام ہو جانا؟ مسلمانوں کے اندر شرک کا عام ہو جانا۔ کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھیں گے لیکن شرک کے اندر ملوث ہو جائیں گے، کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھیں گے لیکن شرک کا ارتکاب کرنے لگیں گے۔ ان کی مسجدوں سے جہاں لا الہ الا اللہ کی آواز آئے گی وہیں شرکیہ کلمات کی بھی آواز آئے گی۔ آج کی مجلس کا وقت ختم ہوا، لہذا اس کی تفصیل ہم آپ کے سامنے اگلی مجلس میں رکھتے ہیں۔ تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو ہر قسم کے فتنے، بلا، مصیبت اور شرک سے محفوظ رکھے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔